السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرین سامعین کرام، امید ہے سب خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفاظ میں رکھے، آپ کے حفاظ فرمائے. ناظرین سامعین کرام، آج کی سٹوڈیو میں ہم انشاءاللہ تعالیٰ ہر قسم کے قرضوں اور تمام فکروں سے محفوظ رہنے کی، فکروں کو ختم کرنے کی، قرضوں کو ختم کرنے کی، رنج و غم کو ختم کرنے کی، یہ بہترین مسنون دعا ہے انشاءاللہ تعالی، اس دعا کو ورڈ بائی ورڈ پڑھنا سیکھیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن. اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من الجبن والبخل. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. ترجمة: اے اللہ، میں پناہ چاہتا ہوں غم سے اور حزن سے، رنج و غم سے، اور پناہ چاہتا ہوں عجز کسل سے، اور پناہ چاہتا ہوں بخل اور بزدلی سے، اور پناہ چاہتا ہوں کثرت قرض سے، اور لوگوں کے غلبہ پا لینے سے.